درخواست گزار ہوں جناب ڈاکٹر سید وسیم اختر صاحب امیر جماعت اسلامی صوبہ پنجاب کو کہ وہ تشریف کی جو امانتیں میرے سپرد کی جائیں گی ان کی اور نظام جماعت کی پوری پوری حفاظت کروں گا اور جماعت کے دستور کا پابند اور وفادار رہوں گا۔ اللہ تعالیٰ مجھے صحت کو وفا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اور آپ سب حضرات سے، حضرات محترم، اپنی دعاؤں میں مسلسل یاد رکھنے کی درخواست ہے۔ اللہ استقامت دے۔